جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ خان صاحب کی پاپولارٹی تمام دنیا میں نہ صرف بچے سنتے ہیں بلکہ بوڑھے بھی ان کو اسی شوق سے سنتے ہیں اور یہ عام فہم قوالی کو کلاسیکل رنگ میں اس طرح سے پیش کرتے ہیں کہ دو لوگوں کو مست کر دیتے ہیں تو اب آپ کو پتا ہوگا کہ مست کلندر اتنی مشہور ہوئی جو کہ ابھی پیش کرنے جا رہے ہیں اس کی گولڈ ڈسک میں گزارش کروں گا مسٹر مک جیگر پلیز خالی جائے
ترجمة